अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अरुण शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट अरुण शिराजी आज खिदमत। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त हाहाकार मची हुई है, हल्ला मची हुई है उस ऑडियो लीक के बाद जो परवेज़ इलाही की हुई और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के हवाले से अब सवालात उठाए जा रहे हैं, सियासी पार्टियां कह रही हैं। और एक अहम इजलास जुम्मा के रोज़ यानी कल के दिन 1 घंटे से जायद का हुआ, जिसमें तमाम ब्रदर जजेस थे मासिवाय एक जज के। और वो आप समझ लें कि कौन सा जज होगा जो इसमें शामिल नहीं हुआ होगा, जो इस मुशावरत में नहीं हुआ होगा। हाँ, तो उस हवाले से हम कुछ अंदर की आपके पास खबरें लाएंगे और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी का कंडक्ट लाहौर हाई कोर्ट में आपको बताएंगे क्या था। और साथ में आज एक और ऑडियो लीक होती है और वो ऑडियो लीक होती है गुलाम महमूद डोगर CCPO लाहौर, जिनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और 2 लाहौर के जजेस ने अना का मसला बनाया हुआ है। उनकी बहाली भी इन जजों ने किया है, उनकी और यास्मीन राशिद की, उसके हवाले से हम बात करेंगे। फिर इलेक्शन कमीशन क्या सोच रहा है और इलेक्शन कमीशन आने वाले दिनों में क्या एक स्टेप लेने जा रहा है, इस पे बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानब। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जुम्मे के दिन एक इजलास होता है और ये इजलास जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के हवाले से होता है। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी काफ़ी अरसे से खबरों की जीनत रहे, उनके स्कैंडल बनते रहे जब वो लाहौर हाई कोर्ट में भी थे। उनके हवाले से सीना बसीना बहुत सारी स्टोरीज मौजूद हैं। इस इजलास में क्या हुआ, कौन नहीं शरीक था, ये मैं आपको बताता हूँ, लेकिन ज़रा थोड़ा सा पीछे जाते हैं और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आने से कबल के 1-2 केसेस देखते हैं। केसेस की बात करें, एक केस मशहूर ज़माना इल्ताफ़ हुसैन वाला। इल्ताफ़ हुसैन पे उन्होंने पाबंदी लगाई और माशाल्लाह पाबंदी भी ऐसे लगाई कि न बोल सकता तो न देख सकते। पाबंदी तो नवाज शरीफ पे भी लगी थी, लेकिन नवाज शरीफ तो आप बोल भी रहे हैं, दिखाए भी जा रहे हैं। अच्छा, नवाज शरीफ तो चलो पंजाब बेस्ड पार्टी के लीडर थे। अब मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब कहाँ के जाए थे? लाहौर हाई कोर्ट के। ये जो है अपने इल्ताफ़ हुसैन साहब, ये रहते कहाँ पे हैं? लंदन में। और इनकी पार्टी और इनकी हुकूमत और इनके मामलात कहाँ पे होते हैं? वो कराची में। इन्होंने जो तकरीर की थी वो इन्होंने कहाँ पे की थी? लंदन से बैठ के कराची में सुनी गई थी। तो किस चक्कर में मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने फैसला दे दिया कि ना बोल सकते हैं ना दिखा सकते हैं? ये फैसला भी इन्होंने दिया था। अच्छा, फिर जो अहम चीज एक और है वो ये है कि इन्होंने जनाब अली एक जमानत लेते हैं, 3 बार वो जमानत कैंसिल होती है। लाहौर में बड़े बड़े मशहूर हैं, लाहौर के वकला से आप मिल लेना तो आपको बड़े बड़े किस्से सुनाएंगे। लेकिन हम क्योंकि फिर आपको पता है कि हमने आवाज़ भी बुलंद करनी होती है, लेकिन उसके साथ साथ कोशिश ये होती है कि आवाज़ खामोश ही ना हो जाए। तो वो होता ये है कि जी एक जगह तो खारिज, दूसरी बार खारिज, तीसरी बार खारिज, फिर मतलब हिसाब किताब बनता है, मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के पास लगती है और फिर एक वकील बदलते हैं, वकील भी बदलते हैं, जज भी, और फिर वो वकील साहब पेश होते हैं और वो जमानत हो जाती है। उस जमानत को आगे सुप्रीम कोर्ट में आती है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा वो उसको सुनते हैं और वो बेदन तो उन्होंने करना ही छोड़ा, वो की कहते हैं कि एकदम ना धुआं निकलना शुरू है, ये कैसे जमानत इन्होंने दे दी। और वो जनाब वो तो गुस्से हो जाते हैं और वो जो फैसला लिखते हैं वो तो जनाब जज साहब दी इटी पिटी कर देते हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की बात करूं, उनकी ये कौन करते हैं? आसिफ सईद खोसा। फिर मुज़ाहिर अली अकबर नकवी एक दरखास्त करते हैं कि उनके बारे में जो अल्फाज जजमेंट में है वो निकाले जाए, और फिर जजमेंट में उससे ज्यादा किस्म के अल्फाज आ जाते हैं। फिर वो जुडिशल काउंसिल में भी किया जाता है। लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे वो जजेस जो जिनका मतलब एक सिलसिला चलता है, उनके खिलाफ कोई एक्शन मुश्किल ही होता है। और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब मौजूद है। अब मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की ऑडियो मतलब उनके मुतल्लक वो सारा सिलसिला सामने आ गया है और परवेज़ इलाही साहब ने उसे मान भी लिया है। अब इसमें सुप्रीम कोर्ट बड़ी परेशान है। हाय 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 हाय, सबको ये सबक देते हुए कि तेरा की काम है भाई, तेरा की काम है, तेरा की काम है। बीच चुराए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो बीच चुराए इस मामले में बरहना हो गई है। आया इस ये जो बरहनापन है, इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बातों से छुपाती है या लोगों को बताती है कि आइंदा इस तरह नहीं होगा? तो उसका एक ही तरीका है कि इस पे कमीशन बनाया जाए, उस वक्त तक जस्टिस जनाब मुज़ाहिर अली अकबर को काम से रोका जाए, वो इस पूरी इन्वेस्टिगेशन में शामिल हों और उसके बाद जनाब वो ये मामला हो। लेकिन ऑडियो लीक के अगले दिन तो मुज़ाहिर अली अकबर ने केस उनके CCPO को बहाल कर दिया।
اور وہ بٹی صاحب بھی ہو جان گے، جو محمد خان بٹی جڑے مطلب اسمبلی کے بھی اور شہباز شریف کے بڑے اس کے پرویز الہی کے بڑے یار اور پنجاب اسمبلی کے سیکرٹری تھے. تو اب میرے خیال میں مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو خود دھیان کرنا چاہیے تھا. اب سپریم کورٹ میں 1 گھنٹے کا اجلاس ہوتا ہے، اس اجلاس میں ججز بیٹھتے ہیں، ایک جج نہیں ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اے وجہ اجلاس میں نے نہیں بیٹھ. ریزن مطلب آپ کو پتا ہے نا کہ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر نے نہیں پیش ہونا تھا، انہوں نے کہا میری طبیعت خراب ہے. پہلے داڑے آ گئے، دوسرے داڑے جب انہوں نے کنڈکٹ دیکھا عدالت کو، انہوں نے کہا بھائی جان بےزتی کرانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب بھائی صورتحال یہ بنی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کو ساتھ جوڑ کے بیٹھنا پڑا، اس کا حل نکالنا ہے، لیکن نہیں ملا. اس طرح حل نہیں ملا. انصاف ہوتا ہوا نظر آئے نا، آپ تو خود کہتے ہیں انصاف ہوتا ہوا نظر آئے، اور دوہرا معیار نہ ہو. جو ایک عام شخص کے لیے معیار ہے وہی سپریم کورٹ کے جسٹس کے لیے ہونا چاہیے، وہی چیف جسٹس آف پاکستان. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب آپ کا ویسے بھی ٹینور تھوڑا سا رہ گیا، اور آپ جاتے جاتے مثال تو بنا کے جائے، کیونکہ ابھی ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ بہت سے بردر ججز شاید اس وجہ سے خوفزدہ ہیں کہ جب قاضی فائز عیسیٰ آ جائیں گے تو پھر اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ صرف سپریم کورٹ کی بلڈنگ سے باہر نہیں، بلکہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ کے اندر بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. تو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہیں نہ کہیں سے، آپ نے دیکھا کہ وہ بھی آیا تھا ریفرنس بھی، اور کوئی کوشش کی جا رہی ہے روکا جائے کسی طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس نہ، یہاں سے بھی وہاں سے بھی کوشش فیاب ہو جائیں کہ وہ فیاب والے تو خود مطلب وہ اسپیشل انویسٹیگیشن برانچ جو ہے فوج کی، اس کی مطلب پیشیاں ابھی تو نہیں پڑی لیکن پیشیاں بھگتیں گے، ان کے ارد گرد والے تو بھگت رہے ہیں. تو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ فائز عیسیٰ سے کسی طرح فائز عیسیٰ سے بچ جائے. فائز عیسیٰ تک لاڑا بھائی جان جدو چلے گا نا، تو بھائی جان یہ میٹنگیں کی جا رہی ہیں، اور میرے خیال میں اگر میٹنگ ہوئی تھی تو بہتر تھا ایک پریس ریلیز آ جاتی اور ہمارے معزز ججز قوم کو بتاتے کہ اس معاملے پہ ججز جو ہیں وہ کتنے مطلب آپ یہ کہ سرگرم عمل ہیں، اور انہوں نے اس پہ میٹنگ طلب کی ہے اور ایکشن لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے. لیکن یہ اچھا، پھر اگر ایک پارٹی ہے مظاہر علی اکبر نقوی، اس معاملے مظاہر علی اکبر نقوی اس وقت بینچ میں بھی موجود ہے، کیس بھی وہ والا سن رہے ہیں، لیٹر بھی ایک لکھ رہے ہیں، یہاں بھی معاملہ، تو پھر یہ کیسے انصاف ہوگا؟ تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. اب آتے ہیں دوسری طرف. یاسمین راشد صاحبہ کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے، اور آڈیو لیک میں وہ غلام محمود ڈوگر سے بات کر رہی ہیں جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے لگوایا ہے CCPO واپس. تبادلہ کیوں کیتا بھائی جان؟ نہیں کرنا چاہیے. 2 لاہور کے ججز ہیں، معزز ججز، وہ انا کا مسئلہ بنائے بیٹھے ہیں. اب الیکشن کمیشن نے بھی اس پہ منگل کو اجلاس طلب کر لیا. الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جیڑا پرویز الہی نو آئیں کہ جھک رہے آ وردی دی تعظیم نہیں، اس نو سلوٹ ماریا مونس الہی نو جیڑا وہ کیسے، اور وہ کہہ رہا ہے ویل ڈن میرے بچے جاری رکھ، تو وہ کیسے شفاف الیکشن کروائے گا؟ اور اس کو اب یہ جو آڈیو آ گئی ہے، یاسمین راشد اسے کہہ رہی ہے کہ بس وہ کہہ رہا ہے میرے بندے بیٹھے ہوئے ہیں. عابد زبیری صاحب 2 کروڑ ایک کیس کے لیتے ہیں سپریم کورٹ کے صدر بننے کے بعد، ذرائع یہ بتا رہے ہیں. اب یہ عابد زبیری صاحب اس کو اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو بتا دیں تاکہ ہم اسی پلیٹ فارم سے بتا دیں. کہہ رہے ہیں کہ جب سے صدر بنے ہیں سپریم کورٹ کی ویسے ہی فیسیں بڑی زیادہ ہوتی ہیں وکلا کی، اچھے وکلا کی، تو اعتزاز حسن صاحب بھی بڑے بڑے ملک ریاض سے فیسیں لیتے رہے. اب وہ انہیں بھی بڑا انقلاب آیا ہوا ہے، لیکن ملک ریاض سے کروڑوں لیتے ہوئے تو انقلاب پتہ نہیں ان کا کہاں چلا جاتا تھا. بلکہ ملک ریاض سے جو بھی لیتا ہے خان صاحب، اپنے خان صاحب 50 ارب اس ویلے انقلاب خان صاحب تب ملک ریاض ہوئے کہ سارے دن انقلاب ٹھنڈا ہو بنتا ہو، عمران خان ہوئے، وہ اعتزاز حسن ہوئے، وہ جو بھی ہوئے، ٹھنڈا انقلاب بالکل فلودے ورگا، ٹھنڈے فلودے ورگا. تو بھائی جان وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ساڈے بندے بیٹھے ہو جائے گا آرڈر، وہ کہہ رہے ہیں کوئی مسئلہ تو نہیں یہ وہ. تو یہ جب ایک پارٹی کی یہ یاسمین راشد جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ انہیں صحت کہ یہ تو بڑی خاتون ہے اور یہ ایسی ویسی بات، وہ جیسے کہہ لگا رہی ہیں. اور یاسمین راشد کے وکیل ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں رانا مدثر عمر صاحب. گزشتہ روز بھی گوجرا والے جو ہے وہ تاریخ ان کے ساتھ میں نے ایک تصویر دیکھی، وہ تاریخ پہ جا رہے تھے دہشت گردی کی عدالت میں. تو رانا مدثر عمر صاحب تسی یہ کوئی سمجھا دے وہ کہ بی بی فون تے وجہ گلاں نہیں کیتیاں کر، او فون تو ٹیپ ہو جاندے نا، تے مطلب
رانا صاحب کوئی فائدہ نہیں پھر مطلب تاڑے جا وکیل میں تو آپ کی مثالیں دنیا کو دیتا ہوں تاڑے جا وکیل ہونے کے باوجود بی بی اے کر رہی بنڈ مار رہی ہے بہرحال جی اس سے نظر آ رہا ہے کہ یہ انا کا مسئلہ بنا کے کچھ دو ججز بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ بھائی صاحب جس کو بال کرا رہے ہیں وہ کیا چیز وہ کیا کر رہے ہیں اور یہ پھر پرویز لائی وہ ثاقب نثار میرا کل کا وہی لاگ ضرور دیکھ لیجیے گا جس نے اگر نہیں دیکھا وہ کل کا ضرور دیکھیے گا آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح چیزیں آگے چل رہی ہیں تو یہ دو آج اہم ڈیولپمنٹ تھی ایک اور بھی ہے کہ الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر منڈے کو ملیں گے عارف الوی سے عارف الوی کے کچھ الفاظوں پہ انہیں بڑا اعتراض ہے تو اس پہ پھر جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے بات کرتے ہیں تو یہ بھائی جان خبریں تھی کیا پروڈکشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے آ رہی اور کیسے ایک پارٹی کو جناب کھلے عام سپورٹ کیا جا رہا ہے وہ مسٹر ایکس والا جو جسٹس منیر نے بولا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ مسٹر ایکس کون بولتا ہے عمران خان اور پھر سپریم کورٹ سے آواز وہی آ رہی اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ججمنٹ میں جب عمران خان کے وکیل بولنے لگے تھے کسی دور میں تو جائی صاحب نے سپریم کورٹ میں یہ کہا تھا کہ ہم بیٹھے ہیں نا ہم یہ لکھوائیں گے نا تو بیٹھے ہیں نا لکھوائیں گے نا غلام محمود ڈوگر بھی بحال ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف کو انسپیکٹر ہٹانے کی اجازت بھی نہیں ہوگی وہ وزیر اعظم پاکستان ہے پھر اس سے ہر سوال کے جواب بھی مانگا جاتا ہے تو میرے خیال میں ہمیشہ ہوتا یہ ہے اس نوٹ پہ ختم کروں گا کہ سویلین حکومت ہو تو ہماری جوڈیشری پتہ نہیں زیادہ ایگزیکٹو کا رول ادا کرنا شروع کر دیتی ہے لیکن جب ڈکٹیٹر ہو تو پھر کہا جاتا ہے کہ 3 سال آئین میں بھی تبدیلی کرو جو مرضی کرو تمہیں چیف ایگزیکٹو اب تک کے لیے اتنا ہی اپنے ہوسٹ سید احمد شرازی کو دیجیے اجازت